حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جن کا مقام اس قدر کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا، مجھے دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا، میں نے دودھ پیا، اتنا پیا اتنا پیا کہ یہاں تک کہ اس دودھ کی تر و تازگی میرے اور خوشبو میرے ناخنوں میں ظاہر ہونے لگی، اور آخر میں کوئی دودھ بچ گیا، میں نے وہ عمر کو دے دیا، عمر نے پی لیا۔ تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تعبیر کیا ہے؟ اس کی تعبیر علم ہے، حضرت عمر کو اللہ تبارک و تعالیٰ میرے علم میں سے حصہ عطا فرمایا۔